बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, परफेक्ट होंगे, ऑलराइट होंगे। तो जनाब अली आप सब लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने प्यारे चैनल खान फैमिली पर। जनाब अली आप लोग जो कर रहे हैं बेहतरीन कर रहे हैं। आप लोगों ने अपने प्यार मोहब्बत ऐसे ही देते जाना है, देते जाना है, देते जाना है। तो हम लोग जा रहे हैं आज फिर उस सफ़र की तरफ जो सफ़र कल आधा अधूरा रह गया था। तो आज पता चलेगा कि हसन साहब का सूट सही सिला है या नहीं सिला। जहां तक मेरी गट फीलिंग है खान नहीं खराब। जी अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? लेकिन मुझे तो लगता है इंशाल्लाह बेहतरी होगा। ना बेहतर हुआ मैं सिरे पहाड़ में टाइम बिल्कुल भी नहीं है। 2 दिन है उसको समझ आ जाए सही कि जिस तरह मैंने से कहा था। हसन साहब मुझे मेरी आपको गट फीलिंग पता है ना, फिर रिजेक्ट होती है यार। नहीं ना मुझे फीलिंग्स पता क्या आ रही है। मुझे पता क्या फीलिंग्स आ रही है, मैं आपको बताता हूँ। मुझे फीलिंग्स पता क्या आ रही है। मुझे ये आ रही जैसा इसने सिलवाया था ना उसने वैसा नहीं सिया। हालांकि अगर वैसा सिला हो ना, मैं कह रहा हूँ बड़ा ही कमाल सिला होगा। मैं सिरे पहाड़ देना ना सिले आए थे। पाइन सिर पड़न का फायदा पल्लियों पैसे लाने पैने यार मैं ऐसे ना कोई यार आगे दिन नहीं है, 2 दिन 3 दिन बाद शादी। लो जी जनाब अली उस तरफ को पहुंचते हैं हम लोग तकरीबन फ्री हो। जनाब अली बड़ी ही मुश्किल से गाड़ी लगा के आए हैं और आप मुझे कह रहे थे कि अगर तेरा सूट ना सही सिलो फिर तो आपके मैंने आपको पहले कह दिया भाईजान, अगर वेस्ट कोट ना हो तो कोई मसला नहीं, मैं नहीं ले लूंगा। मैं रेडीमेड नहीं ले लूंगा, लेकिन आप रेडीमेड सूट लेंगे। अगर लेंगे तो फिर तो ठीक है। नहीं मैं सिर फाड़ दूंगा, लेकिन सिर फाड़ना मेरी बात सुनो। आप ऐसे ना करो। आपने कल भी कहा था कि भी नहीं सिला होता। आप ऐसे कुछ कदमों के ऊपर ही पता चल जाएगा कि क्या होता है और क्या नहीं होता। जहाँ तक मेरा ख्याल है, मेरी गट फीलिंग यही है कि कुछ ना कुछ तो ऐसा वैसा होगा। लेकिन देखते हैं हसन साहब की बात सही होती है या मेरी बात सही होती है। तकरीबन इंशाल्लाह मेरी 2 दुकानें दुकान आ गई है, वहाँ जाकर देखते हैं। हाँ जी क्या हुआ? सोची पड़े हुए हो? ਖੇ ਪੈਣਾ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਸੂਟ ਲੈਣ ਆਇਆ। ਕਾਡਰ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਜੀ ਕੋਟ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਾਕੇ ਦਾ ਕੋਟ ਦੇਖਣ ਲੱਗੇ ਇੱਥੇ। ਭਾਵਾ ਜੀ ਸਮਝ ਆਇਆ ਇੱਥੇ 2 ਅੰਦਰ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਪਏ। ਦੇਖੋ जरा ये कोट लगे मैं समझ आया, लेकिन अंदर जाके देखते हैं। तो आप मेरा सूट तो वही होए हैं तुसी कह रहे थे, पता ही नहीं। आप मान जाए मैं आपको बोला है अब तो अल्लाह करे कि बस ठीक है ना जी कुछ बोलो लिमिट। अभी वो कह रहा है वो आद है, वो आ रहा है। मैं देखें अब आप मेरी बात को माने। देखें जी मैं पाना है तो एहो जी नैशी कोई ना लाना। ताड़ी बड़ी मेहरबानी। भाईजान ऐसा है कि अभी कोट देखते हैं, प्लेट शूट करते हैं, उनका खाना खा रहे हैं, उसके बाद देखते हैं। अच्छा जी जनाब एज यूजुअल जैसे मैंने हसन को बोला था कि हसन साहब आपका सूट जो है ना वो डामाडोल है। हाँ जी हूँ दसो। अब हम आधे 20 मिनट बाद आए हैं। हम आधे घंटे बाद आए। 20 तो भाई कह रहे वो कह रहे 10 मिनट में आया भी। मैं तो कह रहे आ रहा है बस फोन नहीं उठा। तो वो जो दुकानदार है माशाल्लाह से वो खुद भी कॉन्फिडेंस नहीं है। वो कह रहे हैं हाँ वो आराम से चाय पी रहे हैं। उनको पता है कि सूट कितने गबन हो गया है या सूट सड़ गया कितने या कोई हिसाब किताब है। तो जनाब अली जैसे मैंने पहले प्रेडिक्ट किया था कि हसन के सूट के साथ कोई सानहा पेश आ गया है। बड़ा ही मुश्किल साथ दुविधा बनी हुई है। जी साहब आपको लगता है कि आपका सूट आ जाएगा? मैं कह रहा हूँ इन ड्राइव में मंगा लेते हैं, घर भेज देंगे। मैं पा के देखना है, तसल्ली करनी है। तो भाई तसली ताड़ी देखो जी वो जो कहेंगे ना कि भाई सूट आ जाएगा। हाँ ये तो वो आप श्योर नहीं है ना बॉस? आप भी श्योर नहीं है ना कि सूट है ना? आप भी श्योर नहीं है? आपको लगता है कि मतलब कल भी सूट मुश्किल है? हाँ जी दसो। मैं मेरी तो नहीं ना। देखो जी ये जो माशाल्लाह भाई दर्जी हैं इन्होंने पहले भी सूट सिल के दिए थे। तो ये हसन साहब के रेफरेंस है, मेरा तो नहीं ना रेफरेंस। मेरा तो उनके पास डायरेक्ट नंबर भी नहीं है। तो वो खुद कंफ्यूज है। वो भाई से पूछ रहे थे कि भाई आएगा सूट आज? इंशाल्लाह बात जी आने वाला कब आने वाला है? तो आप मुझे सच्ची बात बताएं कि आज सूट आएगा या नहीं आएगा? 50-50 बाजी भाई 50 हसन साहब 50-50 है। हूँ दस दो हूँ मेरा कसूर नहीं है। हाँ जी भाई को नेक्स्ट टाइम सूट बदल। आप उनकी चाय की चुस्कियां देखिए वो कितने रिलैक्स होकर लगा रहे हैं। ठीक है वो सूट अब भाईजान सड़ गया है कहीं से, वो नया कपड़ा लेंगे और फिर नया सिलवाएंगे सूट। ऐसा कोई सानहा पेश आया मेरे हिसाब से। बाकी अब उनका पता नहीं है कि क्या। हसन सही साहब सुनाओ। चुप ही रहने दो। नहीं क्यों हुआ? क्या हुआ? खाना खराब? ये देख रहे हैं भाईजान आप हमारी बात नहीं मानते। आप हमारी बात मना करें, हम आपको बिल्कुल सही मशवरा देते हैं।
پھر اب کیا کرنا ہے؟ مجبوری کا نام شکریہ. تو جی حسن صاحب تہس نہس ہو گئے ہیں, تو اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے گھر. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ, کیسی طبیعت ہے آپ سب کی؟ تو جناب علی ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ حسن صاحب گھر تشریف لے آئے ہیں, اور ان کے مطلب کا وہ سوٹ نہیں سلا. یہ بات حسن صاحب سے پوچھتے ہیں. ہاں جی حسن صاحب. نہیں سلا اس کو, جیسے میں نے گلا کہا تھا اس نے وہ گلا رکھا ہی نہیں, اپنی جو ہے نا ایکسٹرا کوالٹی بیچ میں ڈال دی ہے. وہاں میں بڑی بحث بحثا ہوا ہے ماجو کے سامنے, ادھر ماجو نے کہا یار چل چھاڑ ورنہ موڈ صحیح. دیکھو جی کسی ہن بن گئی, کپڑا سلیا گیا, ہو گیا سب کو, ادھر بحث کرے کی کرنا. میں کہا پیسے نہیں ماجو نے تیری, میں کہا کوئی پیسے نہیں ہے. دیکھو جی پیسے مارو نہ کوئی آ جائے گا بچ جائے. اچھا کسی نے پیسے رکھن نال, دیکھو جی ایک منٹ کسی نے پیسے رکھن نال وہ سوٹ ٹھیک ہو جائے گا نہیں, لیکن اس کو نیکسٹ ٹائم احتیاط ہوگا, میں کسی کا سوٹ خراب نہیں کرنا. نیکسٹ ٹائم احتیاط یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے پاس سوٹ لے کے جائیں اور اسے کہیں کہ بھائی جان اس پہ آپ ذرا وہ مینا کاری کر دو وہ والی. لیکن اس نے شیروانی بنا دی قمیض کی, یہ ہوا اس کے ساتھ. نہیں اچھا لگا بھی نہیں ہے, بہنوں کو تو پتہ چلے گا. من تو اچھا لگا. شاکش کے پیٹ میں کوئی بات نہیں رہتی, کوئی بات نہیں تھی, ان نے اسپیس رکھا ہوتا شاکش کے پیٹ میں. سارا دن ہو گیا سی کچھ نہیں, دوسرے میں انہوں نے نالی گانا شیروانی جو ہے وہ شاکش کے پیٹ میں کوئی بات نہیں. لیکن وہ شیروانی بھی نہیں ہے, بس پتہ نہیں وہ کیا ہے. شاکش اس کے پیٹ میں باتیں کمنٹس پڑھتی ہے, اس لیے سب کو بٹھا کے میں پھر بتاتی ہے یہ کمنٹس آ رہے, یہ کمنٹس اس کے پیٹ میں کچھ نہیں رہتا. اچھا جی جناب علی, میں آتا ہوں آج کی بات کی طرف, جو بات ہم لوگ رکھنے جا رہے ہیں. جیسے کہ میری کل کی ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی اور اس پہ کمنٹس بھی بہت سارے آئے ہیں, اور آپ لوگوں کو میں ایک نیا انداز واردات بتانے لگا ہوں کہ ان لوگوں کا انداز واردات کیا ہے. اب اس وہاں پر ہم لوگوں نے ویڈیو میں جو کہا, جس طرح سے کہا, سب لوگوں نے سنا جی, سب لوگوں نے تفصیلی سنا. جو میں نے کہا, جو میں نے کہا, میں نے وہاں پر کسی کا نام نہیں لیا, میں نے جان بوجھ کر نام نہیں لیا تھا. ٹھیک ہے, پتہ مجھے سارا کچھ ہے, میرے پاس ایڈریس بھی ہے, میرے پاس ہر چیز ہے, میں نے نام نہیں لیا. کیوں؟ کیونکہ میں آپ لوگوں کو ان لوگوں کی اور حقیقت ذرا کھل کر بتانا چاہتا ہوں, تاکہ ذرا یہ لوگ اچھی طرح سے پتہ چلے کہ ان کا طریقہ واردات کیا ہے. اب ہمارے کامنٹ سیکشن میں جا کر وہاں پر طرح طرح کے میسیجز گھمائے جا رہے ہیں, اس کا بھائی تو نہیں, اس کا تو نہیں, یہ تو نہیں, وہ تو نہیں, یہ کون کروا رہا ہے. یہ بھی آپ ذرا میسیجز وہیں پہ پڑھیں, آرام سے سے جا کے پڑھیں, دیکھیں کہ کہانی کو کون سا ٹویسٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. جی ہم لوگوں نے بات کی کہ اس بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی, میری باجی نے معافی مانگی, اس بچی کی والدہ سے معافی مانگی. ہمیں اس کے بھائیوں سے کیا لینا دینا, میں نے تو ان سے ملا بھی نہیں ہوں. ٹھیک ہے, نہ ہی انہوں نے ہمیں کوئی دھمکیاں لگانی, اور انہوں نے ہمیں دھمکیاں کیوں لگانی, یا تو ہم نے کچھ غلط کیا ہو, پھر تو سمجھ بھی آتی ہے. اچھا آپ ٹویسٹ اینڈ ٹرنز دیکھیں کہ نام بھی ان کا لیا جا رہا ہے. ہاں جی, نام بھی ان کا دلوایا جا رہا ہے, لوگوں سے کمنٹ کروائے جا رہے ہیں, وہ ہیں, یہ ہیں, ایسا ہے, ویسا ہے, انہوں نے کیا ہوگا, انہوں نے کیا ہوگا. بھائی ایک بندہ ایسا کوئی وجود ہی نہیں کسی چیز دے تو اس میں لا کر, ہاں ان کو لا کر میسیج کروانے والا کون, گیس کریں, بوجھے کون, یہ آپ لوگ بتائیں. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس طرح یہ کام کون کرواتا ہے, جو کہ بڑے بڑے معصوم چہرہ نگاہیں فریبی. ہاں جی, آپ پڑھے والا معصوم چہرہ, آپ پڑھے والا معصوم نہیں, آپ پڑھے والا معصوم چہرہ. اور جناب علی اس طرح کے ٹویسٹ اینڈ ٹرنز اور یہ حرکتیں اور یہ باتیں, میرا نہیں خیال کہ انسان کو اتنا بھی فیک ہونا چاہیے یار. کو تھوڑا سا خدا کا خوف کریں. ٹھیک ہے, آپ لوگ کسی کو مطلب اگر آپ لوگ, اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مقام دیا, تو کیا آپ اس کو جیسے مرضی استعمال کر لیں. جس انسان کے پاس جتنا بڑا مقام ہوتا ہے اس کے پاس اتنی ہی زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے اس کو استعمال کرنے کی, کہ آپ اس کو استعمال کریں, ذمہ داری کا احساس کریں. یہ نہیں کہ اٹھا کے اینجر کے اینج کاٹتا تھا, اینجر کے اینج کاٹتا, اینجر کے اینج کاٹتا. ٹھیک ہے, بہت سے لوگوں نے کہا جی میں نے نام کیوں نہیں لیا. جی میں نے خود نہیں لیا تھا نام. ٹھیک ہے, اور میں ابھی بھی نام نہیں لوں گا. ہاں ہنٹس اینڈ فیکٹس بتا سکتا ہوں آپ کو کہ جو ان کی رشتہ دار ہیں, جو ان کی کزن ہیں, ان کے بچوں سے آگے جو انہوں نے کام کروائے ہیں, جو دھمکیاں لگوائی ہیں, جو گالیاں نکلوائی ہیں, لب لو. تو وہ انہوں نے بدماش پالے ہوئے نا, ان سے کروائیں گے نا. اچھا کرائے کے بدماش پہ وہ بدماش پالے, انہوں نے ہڈیاں ڈال دی ہوئی ان کو. اچھا ہاں, ان سے گالیاں بھی نکلوائیں گے, ان سے سب کچھ کروائیں گے, اس لیے تو پالا ان کو. تو اتنی گندی غلیظ زبان, ہم تو پریشان ہی ہو گئے. اس طرح بھی ہو سکتا ہے, اتنی گندی زبان, ہم پریشان. صحیح بات ہے, یہ تو شیرت ہے.
کہ آپ ایک چھوٹی بچی کو بھی چھوڑے فٹے منہ تاڑا. اچھا کسی مطلب ایک اچھا لڑکا اپنے لڑکی خون کو کو نہیں چھوڑے. ہاں جی اب ہم دونوں سے بات کرو نا, ہم چاروں سے کر لو تو ایک بیک کیمرے بندہ اس کو نہیں چھوڑ دے. اپنے خون کو کہیں جا رہے ہو, دیکھیں کیسی سوچ ہے ان کی. میں حیران ہوتا ہوں ایک لڑکا ایک لڑکی کو کیسے گالیاں اتنی گندی گندی مطلب نکال سکتا ہے, وہ بھی چھوٹی بہن. جن کے گھر کا ماحول ایسا ہوتا ہے ویسے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, چھوڑیں اس بات کو. بہرحال جی میں اس ٹاپک پہ تھا کہ جی یہ لوگ ایسا کرتے ہیں. اچھا جی, تو ایک میرے پاس سے ایک عبارت گزری آج, ٹائم میرے خیال سے کیا ہو رہا ہے ابھی, چلو ٹائم چھوڑو. ایک عبارت گزری میرے پاس سے جس میں سے لکھا گیا تھا کہ جی میں یہ نہیں کرتی, میں وہ نہیں کرتی, میں ایسا نہیں کرتی, میں ویسا نہیں کرتی. ٹھیک ہے جی, تو پھر سوائیاں کیوں دیں؟ اس میں ایک ایڈ یہ بھی کر لینا تھا آپ نے. آپ کی مہربانی میری پیاری بہن, مجھ سے چھوٹی کر لیتا ہوں میں آپ کو, میری چھوٹی منی بہن. اس میں یہ بھی ایڈ کر لینا تھا کہ میں نے فون کیا, اگلوں نے نہیں اٹھایا. ٹھیک ہے, اس میں یہ بھی لائن ایڈ کر لینی تھی. اور یہ بتائیں لوگوں کو کہ آپ نے فون کیوں کیا, بتائیں, رابطہ کرنے کی کیا ضرورت پڑ گئی. اتنے واقعات و واقعات ہو چکے ہیں, حسن کے ہو چکے ہیں. پچھلے 6 ماہ سے ہم لوگ بات کر کے کیا کیا نہیں ہوا, تب تو کوئی رابطہ نہیں ہوا. کوئی رابطہ نہیں ہوا, تب تو کوئی رابطہ نہیں ہوا نا. آپ نے نہیں دلوائی کسی سے دھمکی, آپ نے نہیں پالے ہوئے, آپ لوگ مہینے نہیں دیتے ہیں جی, نہیں دیتے. مطلب اپنے آپ لوگوں نے یہ جو معاملہ جو کھلارے ہوئے ہیں, جو رکھے ہوئے ہیں, میرے پاس ان کے فادر کی بنی ہوئی آئی ڈی پڑی ہے. ٹھیک ہے, یہ جو وائی ٹی ہوتا ہے نا, وائی ٹی پہ ہر چیز پڑی ہوتی ہے. ایک کلک کریں نا تو آپ کے پاس 6 مہینے پرانے میسج آ جاتے ہیں. آپ کو تو اس چیز کا اندازہ ہوگا. ثابت کرنے کے لیے مجھے کیا ضرورت ہے, یوں چٹکی میں ثابت کر سکتا ہوں. لیکن میں چاہ رہا ہوں ذرا آرام سے ٹھنڈا کر کے, تاکہ لوگوں کے آگے اور اصلیت آئے اور پتہ چلے. اور پھر اس عبارت میں اگر آپ نے یہ لکھا ہے کہ جی آمنے سامنے بات ہوگی, 100 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ, نہیں کوئی نہیں آمنے سامنے 7 بسم اللہ, نہیں جی بالکل 7 بسم اللہ. ہم تو تیار ہیں, ہم نہیں بھاگنے والے, 7 بسم اللہ کرو. لیکن جب ٹائم تھا اس وقت نہیں کی, تب کیا فائدہ. کوئی اور کانٹینٹس ہوں گے نا ان کے, کوئی اور کانٹینٹ ہوگا, مطلب کوئی اور ان کی اہمیت ہوگی, کسی اور چیز میں وہ رکھتے ہوں گے اہمیت. اس میں تو نہیں تھی, اپنے سگے خون میں تو کوئی اہمیت نہیں تھی نا. جیسا بھی تھا جو بھی تھا ان میں کوئی اس میں کوئی نہیں تھا, کوئی اس کو نہیں چاہیے تھا. اور کسی چیز میں اہمیت ہوگی کہ یار اس کا نام نہ لو, اس کا نام نہ لو, اس کا نام نہ لو, میرا لے لو. ہاں جی, اس میں ہوگا نا obviously. اب آپ اس وقت وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا ہوتا ہے, ایک کیا ہوتا ہے, وہ ایک ہوتا ہے, آپ بتائیں کیا ہوتا ہے, وہ کیا ہوتا ہے, وہ کیا اس وقت نہیں بم نہیں, ایٹم انہوں نے بم بنائی جا رہا. آج کل تو سچی بم ہی بنی ہوئی ہے ہر طرف. نہیں میں کیوں بم ہونے لگی, کیونکہ مطلب ہر چیز کا علم میری باجی کو ہے. ٹھیک ہے, میری باجی الحمدللہ اپنی عادت سے مجبور ہے کہ مطلب اعلیٰ دن کا چراغ, اعلیٰ دن کا چراغ تو نہیں, وہ وہ نہیں چاہتی کہ مطلب میں ان کی عادت نہیں ہے یہ باتیں کرنا, وہاں کرنا. ہماری بھی ایون سب فیملیوں میں جتنا بھی ان کا یہ ہوتا ہے, میں ٹاک دوں. میں اکثر آپ لوگ میرا اٹھا کر دیکھیں ولاگ, اس میں میں نے کہا ہوگا میری باجی کا پردہ بہت بڑا ہے, میری باجی کے پردے بہت بڑے بڑے. کیوں, میری باجی ہر بات پہ پردہ ڈال دیتی ہے. بڑی سے بڑی بات ہو جائے فیملی میں, وہ کوشش کرتی ہے پردہ پا دو, پردہ پا دو, پردہ پا دو. میں ان سے خود کہتا ہوں جو نقصان پہنچائے یا کسی کی وہ گلزاری ہو یا کوئی ایسا کام کرنے سے خاندانوں میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو, وہ کرنی نہیں چاہیے. ان کی ہر چھوٹا بڑا جتنا بھی ہوگا اس کوشش ہوتی ہے کہ چلو گالتے پردہ پا دینا, یا چلو ٹاک دینے, چلو جو بھی جس کسی سے مرضی ہو, باہر سے ہو, محلے سے ہو, دوست سے ہو, بھتیجے سے ہو. مجھے کھلنے پہ ویسے میں چاہتی نہیں ہوں, لیکن مجھے مجبور نہ کرو. تو جناب علی, میرا بات کو کھل کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کو میں نے کچھ کانٹینٹ سمجھائے ہیں. اگر آپ کو اب بھی سمجھ نہیں آ رہے, اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ میں لاؤڈ اسپیکر لے کر کھلے کھلے لفظوں میں بولوں, اس کا بھی وقت آ جائے گا. لیکن ہر چیز کا, ہر وقت کا ایک وقت ہوتا ہے, ہر چیز کا, بات کرنے کا, بات کے انداز کا. آپ لوگ کہتے ہیں ثبوت نہیں رکھتے, ثبوت بھی رکھیں گے. ہم نے کہاں چلے جانا ہے, اللہ تعالیٰ نے زندگی دی, اسی کتنے جانا ہے, اسی اتنے ہی ہیں, اسی کتنے نہیں جانتے, کسی بھی بات سے نہیں مکریں گے. الحمدللہ ہم لوگ جب سے یہاں بیٹھے ہیں ہم لوگ سچ ہی بول رہے ہیں. اور جب سے ہم نے کوئی بھی بات, کوئی بھی ایشو شروع کیا, ہمیشہ ثبوت سامنے رکھ کے بات کی. ہمارے پاس ہوتے ہیں, بات کرتے ہی نہیں ہے. جو لوگ کہہ رہے ہیں یہ جھوٹے ہیں, تو یہ ہے تو وہ ہے, تو وہ بھی ٹھیک ہے. ہم لوگوں کو گھمن گھمیریاں ڈالنے کی ضرورت نہیں, ہم لوگوں کو کانٹیسٹ کو اس طرح گھمانے کی ضرورت نہیں. ہم تو
शीशे की तरह, मतलब खुली किताब की तरह आपके सामने है, जो भी है जैसा भी है, पहले ब्लॉग से लेके अब तक उठा कर देख लें, हमारी बात में कोई तजाद हो तो भाई आके सानू फाड़ लो, ठीक है, हम लोग नहीं है, ठीक है। बहरहाल जिसको सफाइयां पेश करनी है तो जरा सही तरह आके सफाइयां पेश कर देना लोगों के सामने, अच्छे तरह आ जाए, क्या फर्क पड़ता है, इतने 6 महीने से तो आया कोई नहीं। हाँ, तो अब क्यों फोन कर रहे हैं? तो मेरा ये बात करने का मकसद ये था यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, इसलिए कि अभी आगे चलना मतलब वो मेरे हिसाब से मुनासिब नहीं। मैं अब मतलब मैंने काफ़ी वक्त गुजारा है, मैं बड़ा जज्बाती किस्म का बंदा हुआ करता था, बड़ा जज्बाती, मतलब खड़े खड़ोते बंदे चपेड़ मार के मुझे भाई उठते थे की आई वो की आई। तो अब मैं मतलब ठंडा कूल डाउन शांत हो गया हूँ कि मतलब हर वक्त के साथ वक्त और हालात का इंसान अपने आप को बदलता है, ठीक है। मेरी वालिदा के बाद मैं बहुत चेंज हो गया हूँ, बहुत ज़्यादा चेंज हो गया हूँ, बहुत ज़्यादा चेंज हो गया, हद से ज़्यादा चेंज हो गया, समझ लो कि मैं कतीरा गूंद हो गया, कतीरा गूंद हो गया। इतना कुछ होने के बावजूद भी हमने सिर्फ अपनी ही बात आगे रखी है, जो हमारे साथ हो हमने तो वो बयान किया, हमने किसी के खिलाफ या किसी के कोई साजिश या इस किस्म का कोई बात नहीं की। तो काफी लोग इस चीज को समझ चुके हैं, तो हमें तो कुछ कहने की जरूरत भी नहीं है। हम लोगों ने किसी का नाम लिया है, आप मुझे बताएं, अगर हम वीडियोस बना रहे हैं 5 महीनों से या 4 महीनों से, हमने उसके अलावा किसी का नाम लिया है जिसके साथ इसके हसन के साथ थी। अब जब वो हो गई है और अब वो पाया तकमील तक हो जाएगी तो दोबारा भी हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह नाम लेने की, ठीक है। अगर वहां से आएगा तो हम करेंगे, वरना नहीं करेंगे। हम पहले भी आराम से अपना कर रहे थे, हम थोड़ा कर रहे थे, ज्यादा कर रहे थे, जो भी कर रहे थे अपना कर रहे थे, फिर हमें वो मतलब लगाया गया किसी चीज के पीछे। भैया आपका अगर हमारे बगैर गुजारा नहीं है, मैं तो हैरान हूँ, मुझे तो सिस्टर से पता चलता है, ये बात बाद में करूंगा, अब भी नहीं बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा, ये नहीं बताऊंगा अभी आपको। हाँ तो जनाब मतलब बहुत सी चीजें ऐसी जो मैंने अपने सीने में संभाल के रखी है, वक्त में बताऊंगा इस चीजों को। बहरहाल मेरा बताने का मकसद ये था कि आप लोग खुद जज करें, सब चीजों को देखें, कमेंट्स जो मेरे पास कल के उसमें पड़े हैं वो भी देखें, जज करें, उसको देखें क्या है क्या नहीं है, आपको सारा अंदाजा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस हिसाब के साथ, इस बात के साथ मैं इस व्लॉग को यहाँ पे एंड करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि जिंदगी रही तो दोबारा एक नए व्लॉग के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर होंगे। लेकिन इससे पहले आप लोगों ने क्या करना है, जो हमेशा आप करते हैं, अगर आपको हमारा ये व्लॉग पसंद आया हो और हसन साहब का दिल टूट गया जो वो पसंद आया हो, अच्छा टूटा, हाँ बस जैसे उसको कहा था उसने नहीं सिया, तो आप लोगों ने नहीं फूटा, तो आप लोगों ने क्या करना है, चलो और कोई प्यारे प्यारे कमेंट्स करने हैं और लाइक करना और सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर कर देना है और बेल आइकन क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो आप लोगों के पास पहुंच सके, जल्द से जल्द पहुंच सके। जनाब अली आप लोग अपनी दुआओं में हमें याद रखें, हम लोग आपको अपनी दुआओं में हमेशा ही याद रखते हैं। जब भी मतलब अल्लाह पाक के हुजूर किसी वक्त भी इंसान अपने हाथ आता है तो आप लोगों को याद ही रखता है, क्योंकि आपके साथ हमारा एक फैमिली बाउंड बन चुका है। खान फैमिली इंशाल्लाह ताला वक्त के साथ साथ बढ़ेगी और देखेंगे फूलेगी, एक दरख्त बनेगा, तने बनेंगे इंशाल्लाह ताला। हमारा वादा है कि हम लोग आपको कहीं भी किसी भी जगह निराश नहीं करेंगे। जिन लोगों ने हम पे निराश को मैं जान के कह देता हूँ, मतलब आपको वो नहीं, कुछ लोग जो हमें इंडिया से भी देखते हो कहते हैं हमारा भी नाम लिया करें, हमें भी याद किया करें, तो इसलिए वो थोड़ी बहुत नाम लेने का सेक्शन हम इंशाल्लाह शादी के बाद शुरू करेंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है। अभी इसके बाद भी पुराने लगे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद फिर शादी का कंटेंट शुरू हो जाएगा, तो फिर जैसे वो शुरू होगा फिर आप मेहरबानी हमें शादी एंजॉय करने हम चाहते हैं आप हमारे साथ शादी को एंजॉय करें, आए शादी पे चलते हैं। बाजी भी मेरी तरह सियासतदान हो गई, बाजी भी इसमें हिंट दे रही है कि जिन्हें शादी तक फिरना ना, घूमना फिरना फिर ले, और बाहर आकर तेनू भाड़ने नहीं है ना, फारिग होने दे, एक तरफ तो होने दे, कहना तैयार है, ठीक है। और ना हम नहीं भागते, हम कहीं नहीं जाते, चूहा फड़ रास्ते जेडी खिड़की लाई दी ना, खिड़की तैयार है, तो चूहे ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਫਿਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਟੁੱਕਰ ਪਾਣੀ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੇ आप वापस आके मसरूफियत बहुत ज्यादा है हमारी। तो हमारे भांजे की शादी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से, तो उसकी शादी होगी, उससे फारिग फुरिग होके उसके बाद फिर आएंगे तो फिर मामला बात करेंगे कि किस तरफ को जा रहे हैं, क्या नहीं जा रहे, क्या नहीं कर रहे। तो मेरा ये बात करना, आपने हमारे साथ शादी एंजॉय करनी है, मैं आपको ये बताऊं, इतने दिन आप एंजॉय, हाँ जी, आपने बोर नहीं होना, ना होने देना किसी को। मेरा ये बात करने का मकसद ये था कि शादी के दौरान मुझे टाइम नहीं मिलेगा इन सब चीजों के लिए, तो जिसने जो जो करना होगा पीछे से कर ले, कट्ठा कुठा कर ले, तो मैं कट्ठा जवाब देगा, ठीक है। तो मेरा एक भी मतलब एक छोटा सा एक मेरी बात है, दिल से बात है कि मेरी सिस्टर की ख्वाहिश है
ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ہے ریئیکشن کوئین. تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ جتنی بھی ریئیکشن والی ہیں جو ہمارے مطلب حق میں کہتی ہیں, ہمارے اگینسٹ کہتی ہیں, جو بھی کرتی ہیں, جتنا بھی کام کرتی ہیں, میری مائیں بہنیں اچھا کام کرتی ہیں, جو ان کے حساب سے اچھا لگتا ہے ان کو جو وہ کرتی ہیں, ان سب کا بہت شکریہ. جس نے ہمارا ساتھ دیا, جس نے نہیں بھی دیا, ان سب کا بہت شکریہ, بہت مہربانی ان سب کا. آپ لوگ اپنا کام کرتے رہیں, ہم سے جتنا سپورٹ ہوگا ہم آپ سے کرتے رہیں گے, پیار محبت کرتے رہیں گے. آپ سے جب بھی کبھی آپ کو ضرورت ہوگی, آپ کا بھائی آپ کی بہنیں آپ کے لیے حاضر ہیں, ٹھیک ہے, چاہے وہ ہمارے ناقدین ہیں, چاہے وہ ہمارے حق میں ہیں, جیسے بھی ہیں, جو بھی ہیں, ضرورت پیش ہے وہ ہمیں یاد کر. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کو عنایت کرے گی. ہم لوگ کچھ نہیں ہیں, اللہ کی ذات ہی دینے والی ہے اور اللہ کی ذات ہی دیتی ہے. تو جناب اس امید کے ساتھ کہ زندگی رہی تو کل دوبارہ ایک نئے بلاگ کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک آپ نے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.